اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں سید عمران شفقت آپ کی خدمت میں حاضر ہوں, اور گفتگو کے جو آغاز پر ہی میں آپ سے گزارش کر دوں کہ ایک تھا بلو, بلو کون تھا یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے, اور ایک تھا سکندر, سکندر کو بھی آپ نے یاد رکھنا ہے. ان کا پاکستان کی سیاست سے اور پاکستان کے حالات و واقعات سے, یہ جو ایک ہیجان انگیزی ہے پاکستان کے سیاسی منظرنامے کے اوپر, ان کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے. اور جو استدلال دیا جا رہا ہے وہ اس استدلال کو کاؤنٹر کرنے کے لیے سکندر کا واقعہ اور بلو کی عادت, یہ آپ کو بتانا بڑا ضروری ہے. اور بڑی لائٹر سائیڈ کے اوپر بات کریں گے, لیکن بات آپ کو سمجھ میں آ جائے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. ویسے آپ جو ہمارے استاد سارے کہہ گئے ہوئے ہیں کہ آپ کے جو قارئین ناظرین سامعین جو بھی ہوتے ہیں, وہ یعنی کہ جو عوام ہوتی ہے پبلک, وہ سب جانتی ہے, اس کو سب پتہ ہوتا ہے, اور اس کو وہ بڑی سمجھدار ہوتی ہے. تو یہ جملہ بڑا جملہ محترزانہ ہے کہ آپ کسی کو کہیں کہ جی کہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. میں صرف یہ کہ آپ کو جو سمجھ آئی ہوئی ہے اس کو زیادہ مزید گہرا کرنے کے لیے یا اس کو کی سپورٹ کے لیے جو آرگومنٹس ہو سکتے ہیں وہ دینے لگا ہوں. خبریں دو تین ہیں, اور یہ دو تین خبروں کا آپس میں تعلق ہے. پاکستان کی سیاست 2020 سے آنورڈ, اگر 2020 نہ بھی آپ کہیں تو 2011, تقریباً 12-13 سال سے ایک ہی جو وہ دائرے کے گرد اس کا سفر جاری ہے. تو خبر بنیادی طور پر ایک ہی ہے, اور وہ خبر یہ ہے کہ کیا پاکستان کی ریاستی مشینری اپنے احوال کو دیکھے گی, پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے کیا وہ اپنی اداؤں کے اوپر کچھ غور کرے گی. ایک اطلاع ہے کہ کر رہی ہے, ایک مطالبہ تھا کہ غور کیا جائے, اس مطالبے کے اوپر عمل جاری ہے, تو اسی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ کہ 10-11 سال سے پاکستان ایک فساد کا شکار ہے, اور وہی یہ خبر ہے. تو جو آج کی تازہ ترین خبریں ہیں وہ دونوں تینوں جو ہیں وہ آپس میں جڑی ہوئی ہیں. ایک خبر ہے کہ جی کہ جو یروشلم پوسٹ ہے اس نے بھی, اس کے جو انگلینڈ کے کارسپونڈنٹ ہیں ہیری ریچر, انہوں نے ایک مضمون لکھ دیا ہے. وہ جو ابراہم اکارڈ ہوا تھا غالباً 2020 میں ہوا تھا, ستمبر 2020 میں ہوا تھا, اس کی جو بھی آپ اینیورسری کہہ لیں آپ, یا اس کی سالگرہ آپ کہہ لیں, یا اس ضمن میں یہ ایک انہوں نے مضمون لکھا ہے, اور بڑا طویل مضمون ہے. اور یہ مضمون جو یروشلم کی پچھلی پوسٹ تھی, جو پچھلا مضمون تھا, اس کی تائید کرتا ہے, اور اس سے پہلے جو اسرائیل پوسٹ تھی دی ٹائمز آف اسرائیل, اس کی اس میں جو ایک بلاگ لکھا گیا تھا اس کی بھی تائید کرتا ہے. تو کوئی بہت بڑا بھونچال نہیں آیا, انہوں نے جو بھی کہا ہے وہ ہم آگے چل کے ڈسکس کرتے ہیں. دوسری خبر جو ہے وہ کنٹینر اسلام آباد میں ایک بار پھر لگے, اور کہنے والے کہہ رہے تھے کہ جی شاید کوئی وکلا کوئی تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں. اور وکلا کیوں تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں, اس کے پیچھے کی کہانی کیا ہے, بڑی سادہ اور حسین کہانی ہے, جس کو جو ہم لوگ ہیں یا جو ظاہر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو چاہنے والے لوگ ہیں وہ اس کو اپنا رنگ دیتے ہیں, وہ صحافی ہوں, وہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہوں, وہ پولیٹیشن ہوں, وہ جو بھی ہوں, اس کے پیچھے کی کہانی کیا ہے کہ وکلا کی کڑی میں جو ابال آ رہا ہے وہ ابال کیوں آ رہا ہے, وہ اس کا کچا چھٹا ہم آپس میں ڈسکس کریں گے. اور جو چیف جسٹس پاکستان نے رجسٹرار سپریم کورٹ جزیر اللہ اسلم صاحبہ کو جو وضاحت طلب کی ہے 9 رکنی, اس کے اوپر بھی کچھ پاکستان تحریک انصاف کے پسندیدہ, یا ہم تو ویسے عمران دار ججز اور عمران دار جرنلسٹ کہتے ہیں, تو ایک دوست نے گرا لگائی ہے کہ یہ عمران دار نہیں ہے, یہ عمران داس ہے, جو دیو داس ہوتا ہے نا, یعنی خدمت گزار. تو وہ بڑے جناب چیں بجبی کہتے ہیں اس کو, کہ متھے تے وٹ پے ہوئے نے, کیوں پڑے ہو میں, مطلب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایسا کون سا جرم کر دیا ہے. اصل میں مجھے یہ لگتا ہے کہ قاضی فائز صاحب کا یہ جو خط ہے, یہ رجسٹرار صاحبہ اس کا جو بھی جواب دیں گی, لیکن یہ تو چارج شیٹ ہے ان 8 ججوں کے خلاف کہ انہوں نے اپنی
حدود و قیود جو تھیں ان سے نکل کے ایک سیاسی گیم ڈالی، وہ ہم ڈسکس کریں گے کہ وہ کیا تھی، اور پھر کل کا جلسہ. اب یہ جلسہ کوئی اپنا امپیکٹ کریٹ نہیں کر پایا، ظاہر ہے کہ یہ ساری چیزیں آپس میں جڑی ہیں، اسرائیل سے لے کے کل والے لاہور کا جلسہ اور پھر 8 ججوں کی وضاحت، اور اس وضاحت کے اوپر چیف جسٹس پاکستان کی سپریم کورٹ کی رجسٹرار سے وضاحت، یہ ساری انٹرلنک ہیں، آپس میں جڑی ہوئی خبریں ہیں. تو جو ہے وہ جلسے کے اوپر لوگ جو ہے وہ بڑی گفتگو فرما رہے ہیں. ایک امپیکٹ لیس جلسہ تھا، ایک ایسا جلسہ تھا کہ جس کا جو لاڑا تھا، جو اس کا چیف گیسٹ تھا، جو اس کا صدر تھا، جس کی تقریر سب سے آخر میں ہونی تھی، جو پنجاب کو لاہور کو فتح کرنے آ رہا تھا، ان کی میں ان کے بقول کہہ رہا ہوں، وہ پہنچ نہیں پائے ٹائم پہ، اور ایک محض ایک ڈی جے یا ساؤنڈ سسٹم والے جو ایک بھائی تھے، ان کے کہنے کے اوپر یا ان کی ایک حرکت کے اوپر یا ان کے انیشیٹو کے اوپر پورے کا پورا جلسہ پیک ہو گیا، اور جو سٹیج کے اوپر کابینہ بیٹھی تھی ان کی پوری لیڈرشپ، وہ انہوں نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا، اور یہ جلسہ بڑے آرام سے تتر بتر ہو گیا، جو ٹائم دیا تھا اس کے اوپر ٹائم ہو گیا، امپیکٹ کریٹ نہیں کر سکا. اب اگر وہ جلسہ امپیکٹ کریٹ نہیں کر سکا تو اس کے اوپر اب تاویلیں دی جا رہی ہیں کہ جی کہ پی ٹی آئی واحد جماعت ہے جو اپنے لیڈر کے بغیر جلسہ کر لیتی ہے. ظاہر ہے کہ حالات اس طرح کے ہیں. اچھا اگر آپ نے یہ والا کریڈٹ دینا ہے تو 100 دفعہ دیں، یہ کریڈٹ ایک لحاظ سے بنتا ہے، دیں، لیکن بات یہ ہے کہ اس جلسے کے اغراض و مقاصد کیا تھے؟ کیا جلسہ منعقد کروانے کا یہ ثابت یہی کرنا تھا کہ عمران خان صاحب کے بغیر جلسہ ہو سکتا ہے، ان کی عوام میں مقبولیت اتنی ہے کہ وہ جیل میں بھی ہوں ان کی کال کے اوپر جلسہ ہو سکتا ہے، تو پھر تو یہ جلسہ کامیاب تھا، اس کا ایک امپیکٹ آ گیا. لیکن کیا عمران خان صاحب یہ چاہتے تھے؟ عمران خان صاحب کی آپ گفتگو سنیں تو وہ تو کہتے ڈو اینڈ ڈائی، ڈو اور ڈائی، کہ مارو مرو یا مار دو، یا کہ نکلو آزادی کے لیے. اور عمران خان صاحب، میں نے پہلے بھی یہ والی بات کہی تھی کہ ان کی بچت کا راستہ صرف اتنا ہے کہ پاکستان کے عوام اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کھڑے ہو جائیں، یا پاکستان کی سڑکوں کے اوپر ایک ایسا فساد بکھرے جو پاکستان کی ریاست کی قوت جو ہے وہ کنٹرول، یا کہہ لے کہ استبداد جس کو ہم کہتے ہیں، کہ ان کی کیپیسٹی سے زیادہ ہو جائے، ان کی طاقت سے بڑا ہو جائے پاکستان کے عوام کا سمندر، کہ جس کو وہ کنٹرول نہ کر سکیں، اور وہ عمران خان صاحب کو جیل توڑ کے باہر لے کے آ جائیں. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نہ کچھ چاہتے ہیں، نہ کوئی اور کوئی ان کے سامنے اس کے علاوہ کوئی طریقہ ہے. تو اس تناظر میں اگر آپ دیکھیں کہ وہ مزاحمت کی تحریک چلا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کہ مطلب جس نے ہیومن شیلڈ قائم کیے رکھی، جو 9 مئی کو بڑا خوش تھا کہ لوگ باہر نکلے ہیں، اور ظاہر ہے کہ فوج نے پکڑا تھا تو وہیں پہ جا کے احتجاج ہونا تھا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ مجھے دوبارہ گرفتار کیا گیا تو یہی کچھ ہوگا. تو وہ بنیادی طور کے اوپر جو چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ایک بہت بڑی ایجیٹیشن، ایک طوائف الملوکی، ایک انارکی، ایک خانہ جنگی والی کیفیت، یعنی وہ خانہ جنگی جو پاکستان کی ریاست کا آرڈر، جو تنظیم اور جو منظم ایک ریاست کی ڈسپلن ہوتا ہے، آرڈر ہوتا ہے، وہ جب تک ٹوٹے گا نہیں، عمران خان صاحب کی جیل کا پھاٹک نہیں ٹوٹے گا. تو لہٰذا اس تناظر میں آپ دیکھیں تو پھر تو یہ جلسہ، مطلب وہ آئے، کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا بہرحال نے، اس سے زیادہ تو کوئی نہیں ہے. اب اس جلسے کی کامیابی کی تاویلیں دی جا رہی ہیں. اچھا اگر یہی اس جلسے کی کامیابی کی واحد دلیل ہے کہ یہ لیڈر لیس یا یہ عمران خان صاحب کے بغیر ہو گیا، تو سر اسلام آباد والا بھی، سنجانی والا جو جلسہ تھا، سنگ جانی والا، وہ جلسہ بھی تو ہوا تھا. اس وقت چونکہ وہ امپیکٹ اس کا کریٹ ہوا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو للکار دیا، ایک پولیٹیکل پارٹی کو للکار دیا، ایک صوبے کی چیف منسٹر کو آل فال بک دیا، صحافیوں کو بک دیا، ایک پورے کا پورا اگریشن شو کر دیا کہ خان کو نہ چھوڑا 14 دنوں میں تو ہم پھٹے چک دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، امپیکٹ کریٹ ہو گیا. پتہ نہیں پی ٹی آئی نے کیڑا سپ کڈنا. لاہور میں امپیکٹ کریٹ نہیں ہو سکا. تو اب جواز یہ دیے جا رہے ہیں کہ جی کہ وہ تو اس لیے کہ بھائی بس جلسہ ہو گیا، بس اتنا ہی تھا،
اتنا ہی تھا تو بس ٹھیک ہے، پھر تو گل ختم ہو گئی. لیکن کیا پاکستان تحریک انصاف محض یہ چاہتی ہے؟ نہیں، وہ وہی چاہتی ہے جو اسلام آباد والے جلسے میں وزیر اعلیٰ کے پی نے کہا تھا کہ اگر عمران خان کو ریاست نے نہ چھوڑا تو ہم جیل کا پھاٹک توڑ کے اس کو نکال کے لے آئیں گے. تو یہ جلسہ جتنی مرضی دلیلیں آپ اخلاقیات کے جتنے مرضی پیمانے نئے گھڑ لیں، سیاست کے، سیاسیات کے، پولیٹیکل سائنس کے جتنے مرضی نئے کلیے آپ دریافت کر لیں، یہ جلسہ امپیکٹ لیس تھا. اس جلسے نے پاکستان تحریک انصاف کو کمزور کیا، اور یہ کمزوری جو ہے وہ عمران خان صاحب کے مخالفین کو شیئر کر گئی ہے. اب مجھے تو یہ لگتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کا جو فوجی عدالت میں کیس مطلب کہ کچھ عرصے بعد جانا تھا، کچھ چیزیں دیکھ بھال کے جانا تھا، وہ ٹیسٹر لگ گیا، ختم ہوئی گل. پنجاب میں اگر کوئی مومنٹم نہیں بن سکا تو گل ختم ہو گئی. اب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ دھڑلے کے ساتھ، دلیری کے ساتھ لے کے جائے گی ان کا کیس فوجی عدالتوں میں، سن کون ڈکے چلے. تو ایک تو یہ والی بات ہوگی، امپیکٹ جو تھا بھی جلسے کا، تل ابھی سے جو خبر ہے یا وہ یروشلم پوسٹ والی جو ہے، وہ جو پائے نا جنہوں نے یہ خبر دی ہے، وہ اینٹی مسلم، اینٹی پاکستان، زائنسٹ، اور زائنسٹ جتنے، اب زائنسٹ کیا ہے بڑی لمبی کہانی ہے، میں ان چکروں میں نہیں پڑتا. یہ ایک تسلسل ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر مسلم ورلڈ کے ساتھ ایک نیا ٹرمپ آ گیا تو پھر جناب بڑا کام سیدھا ہو جائے گا. اور پاکستان میں، پاکستان سر دنیا اسلام یا عالم اسلام اگر آپ اس کو کہہ لیں، اس کا ایک منفرد ملک اس لیے ہے، یا اس کو امتیازی حیثیت اس لیے ہے کہ ایک بہت بڑی فوج اور ساتھ میں اس کے پہلو میں ایک ایٹم بم، اور اس کے بائیں ہاتھ میں پڑے ہوئے ایٹمی میزائل پروگرام. تو لہٰذا پاکستان کھٹکتا ہے. میرے اقبال مجھے چیتے آ رہے تھے، لیکن وہ یہاں پہ شاید میں کھٹکتا ہوں دل یزدان میں کانٹے کی طرح، میں وہ کہنے لگا تھا لیکن وہ بات یہاں پہ بنتی نہیں ہے. پاکستان ان کی آنکھ میں کھٹکتا ہے، پاکستان ان کی آنکھ کا کنکر ہے. تو لہٰذا اگر عالم اسلام کے ساتھ آپ نے تعلقات اپنے استوار کرنے ہیں، تو پھر عربوں میں سے سعودی عرب اور باقی جو عجمی ممالک ہیں، غیر عرب ممالک جو ہیں، ان میں پاکستان، اگر یہ دو آپ کے ساتھ سیٹ ہو جائیں تو پھر میرا مطلب ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ کھلے کھاؤ تو ناؤ، سمجھ رہے ہیں نا بات. تو لہٰذا وہ بس یہی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو بچاؤ. اگر اسرائیل نے مسلم ورلڈ کے ساتھ تعلقات اچھے کرنے ہیں تو یہ کیپیسٹی عمران خان میں مقبول ہے، یہ ہے وہ ہے، اور وہ جناب ریاست اسرائیل کا حمایتی ہے. یہ پہلے تو لوگ کہہ رہے تھے نا کہ جی کہ وہ کسی کو بھی، وہ خاتون نے جو سب سے پہلے آرٹیکل لکھا تھا کہ اس کو $5 دے کے آپ جو کچھ مرضی لکھوا لیں. اور یار اسرائیل ٹائمز کی جو اپنی پالیسی تو کوئی ہوگی نا، اور یہ جو ہے یروشلم ٹائمز یا یروشلم پوسٹ جو ہے، یہ بڑا موقر اخبار ہے، کوئی جتنا اسرائیل پرانا ہے اتنا یہ اخبار پرانا ہے، اور یہ ہے بھی رائٹسٹ ونگ کا، تو پریسٹیجیس ہے اور موقر ہے جس کو، اور رائٹ ونگ کا ہے، یعنی کہ وہ جو کچھ اسرائیل کرتا ہے وہ اس کی مکمل حمایت کرتا ہے. تو اس کو اب آپ، اس کی جو بھی آپ نے تشریح کرنی ہے آپ کی مرضی ہے، اصل مسئلہ پاکستان کے اندر کا ہے. باہر والے تو جو جنہوں نے جو کچھ کرنا ہوتا ہے آپ کے خلاف وہ کرتے ہیں. ہمارا ہاؤس کتنا آرڈر ہے، یہ خان صاحب ان کے ہیں نہیں ہیں، یہ تو اس پر میرا خیال ہے اب تو بات ہی کرنا فضول ہے کہ گولڈ سمتھ فیملی کے داماد بچے ابھی تک ان کی تحویل میں، اور بلکہ ان کی جو بیٹی ہیں ان کی گارڈین، ٹیرین وائٹ کی بات کر رہا ہوں، وہ بھی انہی کے پاس. تو لہٰذا جو لنک ہیں وہ ویل اسٹیبلشڈ ہیں ان کے ساتھ، اس پر بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہاں ہمیں نہ سمجھ آئے یا ہم جو ہیں وہ اس کو اگنور کر جائیں تو وہ ایک علیحدہ بات ہے. عمران خان صاحب کی محبت میں اور پاکستان کی ریاست اور جو سیاسی عمران خان صاحب کے مخالفین ہیں ان کی نفرت میں، تو یہ ایک الگ کہانی ہے. اب آ جائیں جی کہ یہ کیا ہو رہا ہے اسلام آباد میں، وکلا والا، وکلا والا سین، میں بات لمبی ہو جائے گی، مختصراً آپ کو بتا رہا ہوں کہ سپریم کورٹ کے الیکشن ہیں، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، وہاں پر ایک حامد خان گروپ ہے، ایک آسمان جہانگیر خان گروپ ہے. حامد خان گروپ پاکستان بار کونسل میں اقلیت میں ہے، 6-22 کے قریب ان کے ممبر ہوتے ہیں، ان کے تقریباً 6-7 ممبر ہیں جنہوں نے پٹیشن سپریم کورٹ میں دائر کی تھی ممکنہ آئینی ترمیم کے خلاف. حامد خان صاحب کون ہے؟
لطیف خان کھوسا صاحب کون ہے، ان کا آپس میں اتحاد ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف میں ہے، اور یہ ان کا کوئی بلوچستان کی اس دفعہ ٹرم ہے، کیونکہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن جو ہے وہ روٹیٹ کرتی ہے اس کی صدارت، تو اس دفعہ جو ہے وہ بلوچستان سے دو امیدوار سامنے ہیں، میاں عطا اور منیب قادر. منیب قادر حامد خان گروپ کے ہیں، تو لہٰذا اینٹی جوڈیشری نیریٹو لے کے وہ چلنا چاہتے ہیں کہ جی کہ یہ تو قاضی کیا کر رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ، اینٹی جوڈیشری، یہ وکلا کے اندر ایک جو ہے وہ ان کی ایک کہہ لے کہ ڈی این اے میں شامل ہوتا ہے کہ وہ اینٹی جوڈیشری جو ہے وہ زیادہ پسند کرتے ہیں اس طرح کے لوگوں کو. اس طرح کے حالات میں علی ظفر صاحب کا لائسنس منسوخ ہوا، اس کو صدر بنا دیا گیا، تو یہ بہرحال اپنی جگہ کے اوپر ہے. لیکن اکثریت میں آسمان جہانگیر گروپ ہے. آسمان جہانگیر گروپ سے تعلق رکھنے والے احسن بھون ہیں، ہمارے جو وفاقی وزیر قانون ہیں جناب اعظم زیر تارڑ صاحب، وہ اس گروپ کے ہیں. تو یہ لڑائی سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی حد تک ہے. اب اس میں وہ سپریم کورٹ کو، جوڈیشری کو وہ رگڑیں گے. اب آ جائیں ججوں کے اوپر، اس سے زیادہ اور کوئی بات نہیں ہے. ایک جو تھی وہ نمائندہ کانفرنس جو تھی پاکستان بار کونسل کی، وہ اسلام آباد میں ہوئی. ہاں جو آسمان جہانگیر گروپ صاحبہ جو گروپ ہے اس نے کی، اور ادھر پنجاب لاہور میں حامد خان صاحب نے کی. حامد خان صاحب اقلیت میں ہیں، ان کی کوشش ہے کہ جی کہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن میں ان کا بندہ جیت جائے، اور پھر وہ جناب عمران خان صاحب کا واجہ بجائیں گے سپریم کورٹ کے بار ایسوسیشن کے پلیٹ فارم سے. اتنی سی کہانی ہے، اس کے اوپر زیادہ ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. ان کو تکلیف آٹھ ججوں کی بھی ہے، ان کو تکلیف اسلام آباد ہائی کورٹ کے چھ ججوں کی بھی ہے، اور اصل تکلیف جو ہے وہ ان کو پاکستان کی، آپ کہہ لیں کہ عمران خان صاحب کی ہے سادہ الفاظ میں. اور پھر عمران خان صاحب کی وجہ سے اینٹی اسٹیٹ بھی، اینٹی اسٹیبلشمنٹ بھی، اینٹی جوڈیشری بھی، سارا کچھ. تو باقی جو ہے وہ آٹھ ججوں والا معاملہ، جزیلہ اسلم صاحبہ کو خط لکھا گیا، وضاحت مانگی گئی ہے کہ یہ آٹھ ججوں نے جو کام کیا ہے، اے کی چکر، درخواست کہاں سے آئی تھی، نو نکات ہیں اس کے اوپر، فکس کب ہوئی، نمبر کب لگا، کس چیمبر میں سماعت ہوئی. اب اس کی پوچھے پوری ایک ٹیکنیکل کہانی ہے کہ وہ جو آٹھ ججوں نے فیصلہ دیا تھا، اس فیصلے کا تفصیلی فیصلہ ابھی تک نہیں آیا. شارٹ آرڈر میں انہوں نے لکھا تھا الیکشن کمیشن کو کہ آپ کو اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ ہم سے رجوع کر سکتے ہیں، اور ہم میں سے کوئی بھی بینچ جو ہے وہ چیمبر میں بیٹھ کے جج صاحبان جو ہیں وہ آپ کی کنفیوژن دور کر دیں گے. انہوں نے کنفیوژن دور کرنے کے لیے ایک پٹیشن ڈالی، وہ پٹیشن رجسٹرار آفس نے فکس ہی نہیں کی. وہ پتہ نہیں کہاں سنی گئی، کیسے سنی گئی. وہ اس کے اوپر جناب ایک آرڈر بھی تھا، مغلوبہ تھا، کلیریفیکیشن بھی تھی. اب جو چیف جسٹس نے خط لکھا ہے یا ایک اظہار وجوہ کا نوٹس یا جواب طلبی کی ہے جزیلہ اسلم صاحبہ سے، جو رجسٹرار ہیں سپریم کورٹ کی، تو یہ بیسیکلی کیس ایک اسٹیبلش ہو رہا ہے کہ ان آٹھ ججوں نے اپنی حدود و قیود اور اپنے اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھایا، بلکہ انہوں نے پالیٹکس کی ہے. تو یہ ان کے خلاف ایک طرح سے آٹھ کے آٹھ ججوں کے خلاف ایک ریفرنس ہے، بڑا سالڈ ویلڈ. دیکھیں کیا ہوتا ہے، یہ آٹھ جج اب رہتے ہیں یا ان کے خلاف ریفرنس کہیں سے آتا ہے اور وہ ٹھا کر کے منظور ہوتا ہے کہ نہیں. لڑائی ودگی مام دینا دیکھو کہ نہ. فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ.